अस्सलाम वालेकुम। अब रेड लाइन क्रॉस हो चुकी। अब पाकिस्तान अपनी सिक्योरिटी के लिए तमाम ऑप्शंस पर गौर करेगा, ये कहना है पाकिस्तानी सियासी और अस्करी हुक्काम का, जो अफगानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान में होने वाली हालिया दहशतगर्दी के वाक़यात के बाद बिल्कुल इस बात पे कन्विंस्ड हैं कि अफगानिस्तान का इलाज सिर्फ मुंह तोड़ जवाब है। बातचीत बहुत हो चुकी, बहुत सफारतकारी हो चुकी, बहुत जरके हो चुके, बहुत डिमाश हो चुका, बहुत फ्लैग ऑफ जो है मीटिंग्स हो चुकी। अब अफगानिस्तान को सिर्फ उसी ज़बान में जवाब देना पड़ेगा जो उसको समझ आती है, और वो जवाब पाकिस्तान अक्टूबर में भी दे चुका है। बातचीत का ऑप्शन भी मौजूद रहेगा, लेकिन पाकिस्तान अपने मतलूबा मकासद के हसूल के लिए मतलूबा मुकामात पर अपनी पसंद के वक्त पर हमला करने का ऑप्शन भी ज़रूर इस्तेमाल करेगा। ये बहुत क्लियर मैसेज जो पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान को दे दिया गया, क्योंकि अफगानिस्तान ने TTP की सरपरस्ती छोड़ने से इनकार कर दिया है। नूर वली महसूद दंदनाता फिर रहा है अफगानिस्तान के अंदर, खारजी जाहिद वहां बैठ के मंसूबाबंदी कर रहा है। पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के लिए अफगान नेशनल्स को भेजा जा रहा है। वाना में होने वाले तमाम वाकयात में अफगान नेशनल इस्तेमाल किए। भले आप जितनी मर्जी उर्दू बोल रहे हैं, अब नहीं कोई चीज छुपती, आपके लहजे चोरी कर उसकी चोरी पकड़ी जाती है लहजों की, कि ये अफगानिस्तान से आए हुए लोग हैं, भले उर्दू बोले लेकिन उनकी चोरी पकड़ी गई लहजों की। तो ये अब बिल्कुल क्लियर हो चुका है, ट्रेस हो गया है कि ये लोग कहां बैठ के मनसूबबंदी कर रहे थे, और उनके सरपरस्त कौन है? अफगानिस्तान की हुकूमत। जिनके पुष्ट पर कौन है? भारत। तो ये एक बहुत बड़ा नेक्सस है। अब पाकिस्तान ने क्लियर कर दिया है। अब पाकिस्तान की पॉलिसी बड़ी सिंपल है। तुर्की और कतर ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात के लिए बहुत कोशिशें की, सालिसी की कोशिश की, अपने मुल्कों में बुलाया, कतर ने बुलाया, पहले वहाँ एक मुज़ाकरात का दौर हुआ, फिर तुर्किया ने बुलाया कि आप हमारे पास आके मुज़ाकरात करें, लेकिन अफगानिस्तान अपनी हट धर्मी से बाज नहीं आ रहा, क्योंकि उसको दहशतगर्दी के अलावा कुछ आता ही नहीं है। तो अब पाकिस्तान ने स्ट्रेटजी बनाई है कि जो भी हमारे पास एविडेंस है, जितने भी अफगान नेशनल्स की डेड बॉडीज हमारे पास है, वो अफगान नेशनल जो खुदकुश हमलावर यहाँ पर आया था और उसने यहाँ पर हमला करके इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने 12 मासूम शहरियों को शहीद कर दिया। इसके अलावा 37 जख्मी है अब तक, और में से कुछ बहुत शदीद जख्मी है जिनकी हालत अब तक नाजुक है। तो ये सारे एविडेंस तुर्किया और कतर के सामने रखे जाएंगे। इसके अलावा पाकिस्तान आलमी बरादरी के सामने भी ये सारे एविडेंस रखेगा, ताकि आलमी बरादरी को ये रियलाइजेशन हो कि अफगानिस्तान किस तरह से खित्ते के अमन को खतरे में डाल रहा है। और पाकिस्तान ने यह तय कर लिया है कि अब अफगानिस्तान के किसी हमले का जवाब अननोटिस नहीं जाएगा, अब जवाबी कार्रवाई होगी और ज्यादा शदीद होगी। दूसरी जानिब पाकिस्तान के अंदर अफगान नेशनल्स का घेरा तंग हो गया। अफगान नेशनल्स के लिए कॉम्बिंग ऑपरेशन जारी है। पंजाब इस वक्त फोकस है। लाहौर के अंदर बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ। लाहौर के अंदर शेरा कोट के इलाके में 10 जो नेशनल से अफगान नेशनल से दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे, कहीं से भाग कर आए होंगे इस्लामाबाद में, चूंकि पिंडी में बहुत बड़ा ऑपरेशन हो रहा है, तो वहां से निकल कर आ रहे थे। तो उनमें एक खातून थी और 9 मर्द थे। अब मजे की बात यह कि उनके पास तो अफगानिस्तान के उनके पास शनाख्ती कार्ड भी नहीं थे। अब टिकट लेने के लिए आपको अपना शनाख्ती कार्ड दर्ज कराना पड़ता है। तो वो खातून जो थी उसके पास शनाख्ती कार्ड था और 9 मर्दों के पास शनाख्ती कार्ड नहीं था। तो उस खातून के शनाख्ती कार्ड पर इन लोगों ने टिकटें बुक कराई, और ये जब इलाके में दाखिल हो रहे तो शेराकोट थाने में की हदूद में ये पकड़े गए। इनको गिरफ्तार कर लिया गया है और इनको कैद कर दिया गया, डिटेंशन सेंटर्स में पहुंचा दिया गया है। इसके अलावा जैसे हमने जिक्र किया कि रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर बहुत बड़ा क्रैकडाउन जारी है। खासतौर पर रावलपिंडी के अंदर बहुत बड़ी तादाद में अफगान नेशनल्स मौजूद हैं, छुपे हुए हैं। और चूंकि पाकिस्तान और श्रीलंका का मैच भी जारी है रावलपिंडी में, तो रावलपिंडी में तो कॉम्बिंग ऑपरेशन, हर घर की तलाशी ली जा रही है, हर होटल की तलाशी ली जा रही है, हर बस्ती की तलाशी ली जा रही है। कोई जगह ऐसी नहीं जहां पर तलाशी ना हो रही हो। यानी कौन कौन सी जगह, मैंने जैसे बताया घर है, हर घर की तलाशी हो रही है। जितने उस इलाके के अंदर होटल्स हैं उनकी तलाशी हो रही है। किराए पर जितने मकान चढ़े हुए हैं, थानों से रिपोर्ट ली जा रही है कि कौन कौन सा मकान किराए पर चढ़ा हुआ है, तो उन किराए के मकानों का जायजा लिया जा रहा है कि वहां से कौन कौन रहता है। इसके अलावा कबाड़ का कारोबार, जो कबाड़ खाने, कबाड़ का कारोबार ऐसा कारोबार है जो जिसमें अफगान नेशनल जो हैं वो बहुत ज्यादा इन्हें अफगान नेशनल्स के पास है। यानी कि लकड़ी का कारोबार, कबाड़ का कारोबार, कूड़ा चुनने का कारोबार, ये जो कूड़ा जो इकट्ठा करके उसको रिसाइकिल करते हैं, ये कारोबार जो है ये हमेशा से अफगान नेशनल्स के पास रहे हैं। इसके अलावा जो ट्रांसपोर्ट का शोबा है,
ٹرانسپورٹ کے شعبے میں بھی افغان نیشنل بہت زیادہ ہیں. آپ دیکھیں گے بسوں کے ڈرائیور کنڈکٹر چونکہ ہمارے پختون بھائی جو ہیں وہ KPK کے رہنے والے, وہ ان سے مشابہت کی وجہ سے افغان نیشنلز جو ہیں وہ فائدہ اٹھا جاتے ہیں اور اپنے آپ کو KPK کا شہری ظاہر کر کے پاکستان کا شہری ثابت کر کے جعلی دستاویزات بنا کے یہ ٹرانسپورٹ کے شعبے میں بھی بہت بڑی تعداد میں گھس چکے ہیں. کراچی کے اندر بہت بڑی تعداد افغان نیشنلز کی جو ہے وہ ٹرانسپورٹ کے شعبے میں. اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں پورے پاکستان میں جو ٹرانسپورٹ کا شعبہ ہے وہ ہمارے KPK کے بھائیوں کے پاس ہے, تو اس میں بڑا حصہ ان کے پاس ہے, تو ان کی مشابہت کا فائدہ اٹھا کے تو یہ لوگ اس بزنس کے اندر آ گئے. تو اب جو بس اڈے ہیں, لاری اڈے ہیں, جو ویگن اڈے ہیں, جو ٹرک اڈے ہیں, ان پر بھی چھاپے مارے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ جو بازار ہیں, بازار میں جو مختلف دکانیں ہیں, چونکہ قومی کوآپریشن ہے, وزل بلوئنگ کا قانون جو ہدایت پنجاب حکومت کی جانب سے عوام کو بھی دی گئی ہے کہ اگر آپ کو معلوم پڑتا ہے کہ آپ کے آس پاس کوئی افغان نیشنل ہے, وہ کاروبار کر رہا ہے یا وہ کسی جگہ پر اس کا کوئی سیٹ اپ ہے, تو آپ نے اطلاع دینی ہے. اگر وہ کرایہ کا مکان لے کر رہ رہا ہے, یا کسی پیٹرول پمپ پہ کام کر رہا ہے, یا وہ کوئی ٹیکسی چلا رہا ہے, یا اس کے پاس کوئی ریڈی ہے, تو آپ نے فوراً پنجاب پولیس کو اطلاع دینی ہے اور پولیس آ کر کارروائی کرے گی, اس کو گرفتار کرے گی, ڈیٹینشن سینٹر میں پہنچائے گی اور ڈیٹینشن سینٹر سے اس کو واپس اس کے ملک بھجوایا جائے گا. تو راولپنڈی جو ہے اس وقت فوکس ہے. گزشتہ روز یعنی کہ جو پچھلے 24 گھنٹے کے اندر 56 سے زائد افراد جو ہیں افغان نیشنلز جو چھپے ہوئے تھے ان مکانوں میں, ان ہوٹلوں میں, ان کباڑ خانوں میں, ان لاری اڈاز میں, ان بس اڈا میں, ٹرک اڈا میں, ان بازاروں میں دکانیں بنا کے, تو ان میں سے 56 افراد کو گرفتار کر لیا گیا. آپریشن بہت تیزی سے جاری ہے. اسلام آباد میں بہت بڑی تعداد میں ڈیٹینشن سینٹرز کے اندر لوگ موجود تھے. تو گزشتہ روز 11,000 افراد جو ڈیٹینشن سینٹرز میں اسلام آباد کے موجود تھے, ان کو بحفاظت نکال کر باعزت طریقے سے ان کے ملک واپس پہنچا دیا گیا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے جو گزشتہ روز بھی پاکستان سے واپس افغانستان بھیجی گئی ہے. اس ہفتے کے اگر اعداد و شمار دیکھیں تو پاکستان سے ایک اندازے کے مطابق تقریباً ہر روز 10,000 افراد جو ہیں اپنے ملک واپس جا رہے ہیں. ایران سے بھی واپس جا رہے ہیں, ترکی سے بھی کچھ لوگ تھوڑے بہت آتے ہیں, لیکن زیادہ بڑی تعداد جو ہے اس وقت افغانستان کے شہریوں کی وہ پاکستان سے واپس افغانستان بھیج جا رہی ہے. ایران سے 100, 200, 150, 300, 400 لوگ جو ہے وہ ہر روز انخلا ہو رہا ہے, لیکن پاکستان سے جو ایوریج اس وقت ہے وہ تقریباً 10,000 افراد کی ہے. تو پیر کے روز بھی 10,500 افراد بھیجے گئے, منگل کے روز 9,500 افراد گئے. اس کے علاوہ جو بدھ کے روز جو ہے تقریباً 10,500 افراد بھیجے گئے. گزشتہ روز یعنی جمعرات کو روز بھی ایک اندازے کے مطابق 10 سے 11,000 افراد جو ہے اسلام آباد سے جیسے 11,000 افراد کو واپس بھیجا گیا. تو یہ تقریباً 40 سے 45,000 افراد جو ہے یہ پچھلے 4 روز کے اندر واپس جا چکے ہیں, جن کو بھیجا جا چکے ہیں افغانستان. تو ایک بہت بڑی تعداد ہے, تقریباً ہر ہفتے 60 سے 70,000 افراد کو واپس ان کے ملک بھیجا جا رہا ہے. یعنی ایک اندازے کے مطابق ہر مہینے 2.5 سے 3 لاکھ افراد اب افغان نیشنلز جو ہیں ان کو واپس ان کے ملک صرف پاکستان سے بھیجا رہا ہے. ایران نے تو پہلے اس سال کے آغاز میں تقریباً 2 ملین افغان نیشنلز کو واپس بھجوا دیا تھا. پاکستان بھی ٹارگٹ یہ کر رہا ہے کہ 2026 کے آغاز تک پاکستان نے تقریباً 1 ملین افراد جو افغان نیشنلز ہیں جو اللیگلی پاکستان میں رہ رہے ہیں, کیونکہ اب تو تمام کے تمام افغان نیشنلز جو ہیں وہ اللیگل ہو چکے ہیں, خواہ وہ PR کارڈ ہولڈرز ہیں, خواہ وہ ACC والے ہیں, یا وہ جعلی دستاویزات پر پاکستان میں رہ رہے ہیں. اور 2021 کے بعد تو 6 لاکھ ایسے افغان بھی پاکستان کے اندر آئے جو طالبان سے ڈر کے پاکستان میں آ گئے تھے, اور وہ تو بغیر دستاویزات, بغیر PR, بغیر ACC پاکستان کے اندر رہ رہے ہیں, چھپے ہوئے, کراچی میں چھپے ہوئے, پنجاب میں چھپے ہوئے, اٹک میں, پنڈی میں, چکوال میں, سندھ میں, بلوچستان کے اندر, KPK کے اندر. KPK تو ایک پورا مرکز بنا ہوا ہے ان کا افغان نیشنلز کا, کیونکہ وہاں پر حکومت جو ہے وہ بہت ہلکا ہاتھ اس نے رکھا ہوا ہے, وہ کارروائی نہیں کر رہی, صرف ابھی پرسویٹ کر رہی ہے, ان کو منا رہی ہے کہ آپ چلے جائیں. تو وہ منانے سے کون جاتا ہے؟ یہاں سے جو لوگ چکوال سے رضاکارانہ طور پہ, پنجاب کے مختلف علاقوں سے رضاکارانہ طور پہ جو وہ جاتے ہیں, تو وہ KPK کے اندر سلپ ہو جاتے ہیں, اور وہ وہاں پر ان کا کچھ پتہ نہیں چلتا, وہاں وہ نئی خانہ بستیاں بنا کر انہوں نے رہنا شروع کر دیا. تو یہ افغان نیشنل جو ہیں ان کی صورتحال بہت اب ان کے لیے مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں. عوام کے اندر بھی اب شعور آ رہا ہے کہ عوام بھی اب اطلاع دے رہی ہے, مکان کرائے پر نہیں دیے جا رہے, جو دے رہے ہیں ان کے خلاف FIR درج ہو رہی ہیں. پنجاب کے اندر سینکڑوں افراد کے خلاف جو مالک مکان ان کے خلاف FIR درج ہو چکے ہیں. اب تو بہت بڑا جرمانہ, ملینز میں جرمانہ ادا کرنا پڑے گا جو لوگ اب افغان نیشنلز کو مکان کرائے پر دے گا. اس کے علاوہ قید کی سزا بھی 1 سال تک بھگتنا پڑ سکتی ہے. تو یہ بہت سخت قوانین پاکستان کے اندر آ رہے ہیں, پنجاب کے اندر پہلے خاص طور پر آ رہے ہیں.
اب بلوچستان کی کارکردگی بہت اچھی ہے اور بلوچستان میں تو پچھلے 1 سے 1.5 سال کے دوران تقریباً 1 ملین سے زیادہ افغان نیشنلز کو واپس بھیجا گیا، کیونکہ یہ ایک بارڈر جو ہے یہاں پہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان 2600 کلومیٹر طویل بارڈر ہے اور زیادہ علاقہ جو ہے بلوچستان کا لگتا ہے اس بارڈر پہ، تو وہ وہاں سے بہت آسانی سے افغان نیشنلز کراس کر کے آ جایا کرتے تھے۔ اب تو چیک پوسٹیں بن گئی ہیں، چیک پوسٹوں پر بہت سختی ہو رہی ہے، کوئی بھی افغان نیشنل اب داخل ہونے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو دہشت گرد کنسیڈر کیا جاتا ہے، تو اب وہاں سے ان کا داخل ہونا تو بہت حد تک رک چکا ہے، لیکن وہاں پر پہلے بہت بڑی تعداد میں لوگ آ چکے ہیں، تو اب کراسنگ پوائنٹ سے ان کو واپس بھیجا جا رہا ہے۔ پاکستان میں 4 کراسنگ پوائنٹس جو ہیں ایکٹیو ہیں، تورخم ہے جو KPK کے اندر ہے، شمالی وزیرستان کے اندر ایک ہے، جنوبی وزیرستان کے اندر، اور چمن کا، یہ 4 کراسنگ پوائنٹس ہیں جہاں سے افغان نیشنلز کو واپس بھی جایا جا رہا ہے۔ اب تک ایک اندازے کے مطابق 17.5 لاکھ افغان نیشنلز ستمبر 2023 سے لے کر اب تک واپس اپنے ملک واپس بھیجے جا چکے ہیں۔